بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد سلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل ٹیک ود اردو کی ایک اور نیو ویڈیو۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو آئی ایم او کی ایک سیٹنگ کے بارے میں بتاؤں گا۔ دوستو وہ سیٹنگ ہے، دوستو اکثر آپ کے فرینڈ آپ کو آئی ایم او پر ویڈیو سینڈ کرتے ہیں پر وہ ویڈیو نہیں چلتی۔ اسی ویڈیو کو کیسے چلانا ہے وہ آپ جان پائیں گے اس ویڈیو میں۔ اگر آپ بھی جاننا چاہتے ہیں اس سیٹنگ کے بارے میں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنا۔ دوستو ویڈیو کی مزید معلومات تک جانے سے پہلے آپ سے عرض ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل ٹیک ود اردو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیجئے گا مزید اچھی اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے۔ اگر آپ کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کرنا چاہتے تو بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ اگر آپ ہمارے چینل کے پہلے سے ہی سبسکرائبر ہیں تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو چلیں دوستو چلتے ہیں آئی ایم او میں۔ جی تو دوستو میں آ چکا ہوں اپنے آئی ایم او اکاؤنٹ میں اور یہاں پر میرے ایک دوست نے میرے ساتھ کچھ ویڈیو شیئر کی تھیں، وہ میں ابھی آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں اور ڈاؤن لوڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہاں پر جی آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ایک دوست نے، میرے ایک فرینڈ نے یہ میرے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی، یعنی آئی ایم او پہ مجھے یہ ویڈیو بھیجی تھی، لیکن میں اس کو 3-4 بار ڈاؤن لوڈ کرنے کی کوشش کر چکا ہوں لیکن یہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی تھی۔ جیسے میں آپ کو ابھی کر کے دکھاتا ہوں ڈاؤن لوڈ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ کا آپشن تو آ رہا ہے لیکن یہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ 4 گھنٹہ تک بھی ایسا چلتا رہے گا لیکن کوئی بھی ویڈیو ڈاؤن لوڈ نہیں ہوگی، نہ ہی اس میں چلے گی۔ جیسے میں آپ کو ابھی دکھا دیتا ہوں ٹیپ کر کے اس کے اوپر، کیونکہ دوستو جب بھی ڈاؤن لوڈ ہی نہیں ہوگی تو چلے گی پھر کیسے۔ اگر بالکل آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے تو ابھی اس ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے گا، میں آپ کو اس کو بتاتا ہوں کہ اس کو کیسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور یہ کیسے ویڈیو چلے گی اس۔ اور دوستو آپ نے جانا ہے آئی ایم او سیٹنگ میں، یہاں پر سیکنڈ آپشن اور سکرول کر کے نیچے جانا ہے۔ اور دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ایک آپشن ہے ڈاؤن لوڈنگ فوٹو اینڈ ویڈیو وائی فائی اونلی۔ اگر آپ یہاں پر وائی فائی اونلی پر کلک کر کے اس کے بعد میں جس بھی فرینڈ کا آپ آئی ایم او میں سے میڈیا ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں اس کے بعد میں آپ نے سمپل یہاں پر کلک کر دینا ہے۔ اور یہاں پر یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ میرا دوست ہے اختر، یہاں پر میں اس کو کلک کرتا ہوں کیونکہ میں نے آپ کو اپنے اسی فرینڈ کی ویڈیو دکھائی تھی۔ اور دوستو ٹک کرنے کے بعد میں اوپر یہ سٹارٹ کا بٹن ہے، آپ نے سمپل سٹارٹ کے بٹن کے اوپر کلک کر دینا ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ڈاؤن لوڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ یہ بھی آپ لائن بھی دیکھ سکتے ہیں میرے اس دوست کا جتنا بھی میڈیا اس آئی ایم او میں ہے وہ سب ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ جیسے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو ابھی ڈاؤن لوڈ ہونی شروع ہو گئی ہے، ابھی تھوڑی بس باقی رہ گئی ہے۔ یہ تو دوستو ابھی کچھ ہی دیر میں ہماری یہ ڈاؤن لوڈنگ کمپلیٹ ہو جائے گی اور میں آپ کو گیلری میں جا کر دکھاؤں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو ہمارے پاس ایک فولڈر آ گیا آئی ایم او ویڈیو اور یہ چاروں ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہیں۔ اور دوستو میرے اس فرینڈ نے صرف 4 ہی ویڈیو میرے ساتھ شیئر کی تھی، کوئی بھی امیج نہیں ہے، اس لیے ہمارے پاس 4 ویڈیو آلریڈی گیلری میں ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہیں۔ جی تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، ہم ملیں گے آپ سے کسی ایسی ہی دوسری معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔